وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پورکی سے رشتہ دارت انسداد منشیات سے متعلق اہم اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں پشاور میں انسداد منشیات کے لیے ایکشن پلان کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اجلاس میں انسداد منشیات کے لیے خصوصی ٹاسک فورس بھی قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تفصیلات کیا ہیں، بیورو چیف پشاور کاشف الدین سید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی کاشف الدین، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، اہم اجلاس ہوا ہے اور پشاور اور پشاور کے مضافاتی علاقوں کے حوالے سے منشیات کے عادی افراد اور منشیات فروشوں کی حوالے سے خبریں تیزی کے ساتھ آ رہی ہیں۔ اس حوالے سے یہ اہم اجلاس ہوا ہے علی امین خان گڈہ پور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی صدارت میں، اور اس میں ایکشن پلان کی منظوری دے دی گئی ہے اور تمام اداروں اور محکموں کی ذمہ داریوں کا تعین کیا گیا ہے۔ اجلاس میں انسداد منشیات کے لیے خصوصی ٹاسک فورس قائم کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ ٹاسک فورس انسداد منشیات سے متعلق ایکشن پلان پر عمل درآمد کو یقینی بنائے گی، اور ایکشن پلان کے تحت صوبائی دارالحکومت پشاور میں 2000 منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے لیے بھی اقدامات اٹھا لیے جائیں گے۔ اس مقصد کے لیے منشیات بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں۔